स्मोक क्या है? आज स्मोक के ऊपर आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगी और एक दो रेमेडीज़ आपके साथ शेयर करूंगी। स्मोक क्या होती है और पाकिस्तान में इस वक्त शहर लाहौर जो है वो दुनिया में दूसरे नंबर पर आया है एयर इंडेक्स के कैलकुलेशन पर, और पहले नंबर पर इंडिया का शहर दिल्ली है और दूसरे नंबर पर लाहौर है। स्मोक क्या है? जैसे ही सर्दी शुरू होने लगती है तो ये हम स्मोक के बारे में बहुत ज़्यादा सुनते हैं। और ये क्या चीज़ होती है? स्मोक जो है ये धुआं और धुंध से मिलकर जो चीज़ बनती है उसको स्मोक कहते हैं। धुआं क्या होता है? धुआं किस चीज़ का होता है? आखिर ये धुआं इस मौसम में ही क्यों स्मोक की शक्ल इख्तियार कर लेता है? आज इस पे बात करेंगे। मैं हूँ डॉक्टर शहरबानो। स्मोक जो है ये इंसानी सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह होती है और ये बिल्कुल एलर्जी वाली सिम्टम्स कॉज करती है। इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन रखना बहुत ज़रूरी है और क्या क्या एहतियातें करनी चाहिए ये बहुत ज़रूरी है। और आपको एक हर्बल इसकी टी भी बताऊंगी मैं वीडियो के एंड में। स्मोक धुएं और धुंध से मिलकर बनती है। धुआं क्या है? धुआं बेसिकली हमारे इंडस्ट्रियल वेस्ट से उड़ता हुआ धुआं, केमिकल इंडस्ट्री से निकलता हुआ धुआं जिनके अंदर भरपूर केमिकल्स मौजूद होते हैं, और फसलों की बाक़ियात को जब जलाया जाता है, जब वो धुआं उठता है तो उसमें कार्बन होता है, वो वाले पार्टिकल्स। और पूरे शहर का या पूरे शहरों का जब कूड़ा जलाया जाता है यानी गार्बेज, वो जब जलता है और उससे जो धुआं उठता है उसमें केमिकल्स भी होते हैं, प्लास्टिक भी होता है, पेपर्स भी होते हैं, यानी कि कार्बन एंड केमिकल्स, हर तरह के केमिकल्स उसमें शामिल हो सकते हैं। और फिर सर्दियों में जब ये धुंध, ये पानी के छोटे छोटे ज़र्रात जब इनके अंदर ये धुआं मिलता है तो फिर वो आपकी फ़िज़ा में ठहर जाता है स्मोक की शक्ल में। अब बात करूँगी कि स्मोक के कलर क्या होते हैं। ये दो तरह का होता है, एक रेडिश ब्राउन स्मोक होता है और एक ब्लैक स्मोक होता है। आपने शायद ही कभी गौर किया हो कि रेडिश ब्राउन स्मोक जो होता है ये नाइट्रिक ऑक्साइड या नाइट्रस ऑक्साइड होते हैं जो आपके इंडस्ट्रियल वेस्ट होता है, जहाँ से ये केमिकल जब धुंध के साथ मिलते हैं तो स्मोक बन जाता है। इसी तरह जब ये कार्बन की शक्ल में होते हैं तो फिर ये ब्लैक स्मोक होता है। इसका रंग ब्लैकिश सा होता है, ग्रेश सा होता है। और फ़िज़ा में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। फ़िज़ा को जितना साफ़ सुथरा होना चाहिए फ़िज़ा वैसी नहीं रहेगी। दुनिया की तारीख़ में सबसे बदतरीन स्मोक जो हुआ था वो लंदन में हुआ था 1992 में। ये इतना शदीद स्मोक था कि पूरे लंदन को 4 दिन के लिए पूरे लंदन को अपने लपेट में ले लिया था। ज़िंदगी जो थी वो तहस नहस होकर रह गई थी और जिसके ऊपर उन्होंने तहकीकाती कमेटियाँ बनाई, सेनेट के उनके इजलास हुए जिसके अंदर उन्होंने ये तमाम चीज़ें डिसाइड की कि अब इससे कंट्रोल कैसे पाना है, हमने कौन कौन सी प्रिकॉशंस लेनी हैं। फिर 1956 में 1956 में उन्होंने पूरे अपने कानून बना लिए कि कूड़ा जलाना मना है, पेपर जलाना मना है, जंगलों में आग लगाना मना है। वहाँ पर इतना सा कूड़ा भी अगर आप जलाएंगे तो उसके ऊपर भी फ़ाइन है और वो जुर्म है वहाँ पर। और फिर उसके बाद वो प्रॉब्लम वहाँ पर दोबारा नहीं हुई। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में हर साल ही ये सर्दियाँ स्टार्ट होते ही ये स्मोक आता है। हमारी ज़िंदगी, हमारी रूटीन की लाइफ तहस नहस हो जाती है। एजुकेशन सिस्टम पे इफ़ेक्ट पड़ता है, ऑफिस जाने वाले लोगों पे इफ़ेक्ट पड़ता है, दिल के जो अमराज में मुब्तला हैं लोग उनको बहुत फ़र्क पड़ता है क्योंकि ये सांस को इफ़ेक्ट करता है जिसकी वजह से आपके लंग्स इफ़ेक्ट होते हैं, खुल के आप सांस नहीं ले पाते। और ऐसे लोग के जो वॉक करके जाते हैं अपने ऑफिसेज या स्कूल या कॉलेजेस, उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। गाड़ियों का धुआं प्लस स्मोक, आपके इंडस्ट्रियल वेस्ट, ये तमाम चीज़ें। इसकी एक और बड़ी वजह पाकिस्तान के शहर लाहौर के जो अतराफ़ हैं उसमें स्मोक बहुत ज़्यादा देखा जाता है। उसकी वजह ये है कि हमारे करीबी मुल्क इंडिया में जलंधर में जब ये चावलों की फसल काट ली जाती है तो उसके जो बाकियात होते हैं उसको फिर जलाया जाता है। जब वो जलती हैं तो उससे जो धुआं उठता है वो भी हवा का रुख लेकर पाकिस्तान की तरफ आता है और वो तमाम फिर स्मोक की शक्ल में
دیکھنے میں آتا ہے. اور شدید اس کے جو سمٹمز ہیں وہ کیا ہیں کہ آنکھوں میں اریٹیشن، گلے میں اریٹیشن، ریسپائریٹری ٹریک انفیکشنز، ناک بہنا، الرجی والی سمٹمز ہونا. اور چھوٹے بچے، بوڑھے لوگ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں، ہارٹ پیشنٹ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں، لنگس کے جو مریض ہیں وہ اس سے بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں. تو آج کی ویڈیو میری اسموک کے اوپر اسی لیے تھی کہ اس وقت ہم جس تکلیف سے گزر رہے ہیں، ہمارے یہ لاہور اور لاہور کے پیریفریز کے جو علاقے ہیں وہاں پر اسموگ ہے اور بہت زیادہ ہے. لوگوں کو بہت احتیاط کرنی چاہیے، چھوٹے بچوں کو بہت کیئر کریں، اور آپ جس طرح سے گورنمنٹ نے جو اس کے اوپر انسٹرکشنز دی ہیں اس کو فالو کریں. اور کچھ احتیاطیں آپ کو بتاؤں گی کہ ماسک کا استعمال کیجیے، دن میں ایک بار خود اور اپنے بچوں کو غرارے ضرور کروائیں، گارگلز پانی کے اندر تھوڑا سا نمک ڈال کر. نمک والا پانی، ہلکے نمک والا پانی بہت بہترین اینٹی سیپٹک ہوتا ہے، آپ کے گلے کی اور سانس کی نالیوں کی سوزش کو کنٹرول رکھتا ہے. فضا میں جتنے بھی جراثیم یا اسموک یا اسموگ، اس کو یہ کنٹرول کرے گا اور آپ کے کسی بھی طرح کے ریسپائریٹری انفیکشن سے آپ کو بچائے گا. کیونکہ اس طرح کے جب بھی انوائرمنٹ ہوتا ہے اس میں آپ نے جب انفیکشن گلے تک ہوتا ہے، اگر آپ نے اس کو بچا لیا وہاں تک اور نیچے لنگس تک جانے نہیں دیا تو پھر آپ بہت حد تک بچ جائیں گے. لیکن اگر آپ نے کیئرلیسنس دکھائی، کسی قسم کی احتیاط نہیں کی اپنے بچوں کی یا اپنی، تو پھر جب وہ ریسپائریٹری ٹریک کی طرف موو کرتا ہے تو وہ اپر ریسپائریٹری ٹریک سے لوور ریسپائریٹری ٹریک کی طرف چلا جاتا ہے، اور پھر کمپلیکیشن زیادہ ہو جاتی ہیں، سانس کی پرابلمز بہت زیادہ ہو جاتی ہیں، اور وامٹ آئے گی، آنکھوں میں انفیکشن ہونے کا خطرہ ہے، اور بہت سے لوگوں کو ہو بھی رہا ہے. تو میں نے آپ کے لیے ایک بہت اچھی ریمیڈی سلیکٹ کی ہے جو آپ سب لوگ اس کو استعمال کریں. اس کی افادیت بھی آپ کو بتاؤں گی اور استعمال کرنے کا آپ کو طریقہ بھی بتاؤں گی اور بنانے کا طریقہ بھی بتاؤں گی. یہ میرا آپ سب سے پرومس تھا کہ میں اپنے چینل پر ہمیشہ ہیلدی چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، کچھ بیسک نالج، کچھ سائنٹیفک نالج ایک عام اور آسان زبان میں، تاکہ ہر شخص کو وہ سمجھ آ سکے اور آپ اس کے اوپر اس کو یہ ہے کہ اپنے اوپر امپلیمنٹ کر سکیں آسانی سے، جو سستا بھی ہو اور آسان بھی ہو، آپ کے پیسے بھی ضائع نہ ہو اور آپ کا وقت بھی ضائع نہ ہو. یہ ایک ہربل قہوہ ہے جو آپ نے خاص طور پر اسموک کے لیے میں بتا رہی ہوں، یا کسی بھی قسم کی آپ کو الرجی ہو رہی ہے آپ اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اور لاہور کے لوگ اور اس کے پیریفریز کے لوگ یہ قہوہ ضرور استعمال کریں. اس میں آپ کو بتاتی ہوں انگریڈینٹ کیا کیا ہیں. اس میں آپ نے ایک بڑا چمچ جو ہے وہ کوئی بھی گرین ٹی لے لینی ہے، 10 سے 12 آپ نے لونگ لینی ہے، ایک چھوٹا چمچ آپ نے گھر میں استعمال ہونے والی پتی لینی ہے، ایک بڑی آپ نے دار چینی لینی ہے، اور ایک پوری مٹھی بھر کر آپ نے مورنگا لیوز، سوہانجنا کے پتے خشک ہوئے ہوئے یا سوہانجنا کا پاؤڈر 2-3 بڑے چمچ. اسی طرح آپ نے گلاب کی پتیاں پوری مٹھی، گلاب کی پتیوں کو آپ خشک کر کے رکھ لیں. یہ بہترین اینٹی آکسیڈنٹ ہے گلاب کی پتیاں. آپ نے اس کو پوری مٹھی ایک وہ ڈال لینی ہے، اور یہ آپ نے سب چیزیں موٹا موٹا کوٹ کر آپ نے ایک شیشے کے جار میں بند کر کے رکھ لینا ہے. جب بھی آپ نے قہوہ بنانا ہے، دن میں، شام میں، یہ خاص طور پر مڈ ڈے یعنی عصر کے ٹائم پر اس قہوے کا استعمال کریں، یا شام کے بعد اس قہوے کا استعمال کریں، تاکہ پوری رات یہ اپنا اثر دکھائے اور جو انفلیمیشن آپ کو ہو چکی ہے یا آپ آنے والی کسی انفلیمیشن سے یا انفیکشن سے بچ سکیں. آپ نے کرنا یہ ہے کہ 4 لوگوں کے لیے اگر آپ بنا رہے ہیں تو اس کا 1 ٹی اسپون بہت ہے. آپ نے ابلتے ہوئے پانی میں اس کو ڈالنا ہے 1-1.5 منٹ کے بعد آپ نے اتار کر چھان کے استعمال کریں. گھر میں بچوں کو بھی دیں اور بڑے لوگ بھی استعمال کر سکتے ہیں. یہ ایسا قہوہ ہے کہ لونگ آپ کو ہر طرح کے انفیکشن سے بچاتا ہے، آپ کو ہر طرح کی اریٹیشن سے بچائے گا، سانس کی نالیوں کی سوزش سے آپ کو بچائے گا. گلاب کی پتیوں کے اندر چونکہ اس کا رنگ سرخ ہے، آپ کو یہ ہر طرح کے انفیکشن اور انفلیمیشن سے بچاتا ہے، ہر طرح کی الرجی سے بچاتا ہے گلاب. اور گرین ٹی ڈالیں، گھر کی پتی ڈالیں، دار چینی بہترین ہے آپ کی ہر طرح کی سوزش کے لیے. اس کو ڈال کے بنا کے رکھیں. کمنٹ میں ضرور بتائیں. میرے نئے سبسکرائبر جتنے بھی ہیں
ان کو میں اپنے چینل پہ ویلکم بھی کرتی ہوں. کمنٹس میں ضرور بتائیں آپ کو یہ قہوہ استعمال کریں کیسا لگا, کس کس کو افاقہ ہوا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے اور شیئر ضرور کرنا ہے اپنے پیاروں کے ساتھ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.